हफ्ते के दूसरे रोज पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में कारोबारी सरगर्मियां जारी। हिस्सेस बाजार के 100 इंडेक्स में 700 पॉइंट से ज्याद का इजाफा रिकॉर्ड। قومی فضائی کمپنی پی آئی اے کی نشکاری کا باضابطہ اعلان۔ وفاقی وزیر برائے نشکاری دانیال عزیز کہتے ہیں اندرون اور بیرون ممالک اثاثے نہیں، صرف ایئر ٹرانسپورٹ بزنس کی نشکاری عمل میں لائی جائے گی۔ وفاقی حکومت کی آئندہ 5 سالہ تجارتی پالیسی کی تیاری شروع۔ وزارت تجارت نے متعلقہ سٹیک ہولڈرز سے تجاویز طلب کر لیں۔ اسٹریٹجک فریم ورک میں سرمایہ کاروں کو مراحت دینے کے لیے اقدامات کیے جائیں گے۔ ملک میں رواں مالی سال کے پہلے 6 ماہ میں گاڑیوں کی تیاری اور فروغ میں نمایاں اضافہ۔ جولائی تا دسمبر میں 1,07,087 کارے تیار، جبکہ 1,03,432 یونٹس کاروں کی فروغ ریکارڈ کی گئی۔ امریکن کار ساز ادارہ فورڈ الیکٹرک گاڑیوں کی پیداوار کے لیے 11 بلین ڈالر کی سرمایہ کاری کرے گا۔ کمپنی چیئرمین کہتے ہیں 2022 تک 40 ہائیبرڈ اور مکمل الیکٹرک ماڈلز کی گاڑیوں کی پیداوار شروع کریں گے۔ عالمی کموڈٹی مارکیٹ میں خام تیل گزشتہ 3 سال کی بلند ترین سطح پر پہنچ گیا۔ فی بیرل تیل 64.50 ڈالرز کا ہو گیا۔ سونا 1,341 جبکہ چاندی 17.35 ڈالرز فی اونس ہے۔ کاپر 3.25 ڈالرز فی میٹرک ٹن ہے۔ اور امریکہ سٹاک میں تیزی، یورپ میں ملا جلا رجحان۔ ڈاو جونز انڈیکس 288 پوائنٹس اضافے سے 25,803 پر بند۔ ایس این پی میں 18 پوائنٹس کا اضافہ۔ برطانوی حصص بازار 9 پوائنٹس کمی سے 7,769 پر بند۔ ایشیائی بازار میں کاروباری سرگرمیاں جاری۔